कैसे पकड़े जाएंगे तब ना, फिर कानून को हाथ में नहीं लेना, हवाले कर देना। मसला क्या है कि कितने लोग ऐसे हैं, कुछ लोग ऐसे, उनमें से हर एक नहीं, कुछ ऐसे करते हैं। वो सहाबी आए, चप्पल उप्पल लेके आ गए। अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कहते हैं कि मैं देख रहा हूँ कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके बारे में कहा, नया कुछ नहीं किया। वो 2 रकत पढ़े बैठ गए। फिर दूसरे दिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, यतलु अलैकुम अलान रजुलुन मिन अहलिल जन्नह, लोगो देखो वो जन्नती आ रहे हैं। अरे वही सहाबी आ रहे हैं जो कल आए थे, जन्नती है। फिर तीसरे दिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, यतलु अलैकुम अलान रजुलुन मिन अहलिल जन्नह, अरे देखो जन्नती आ रहे हैं। तीसरे दिन फिर वही आ रहे हैं। अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को रहा ही नहीं गया। उनसे पूछा, भाई साहब मैं आपके घर मेहमान रहूंगा 3 दिन तक, हमें और आपको भी जलन है। जलन है, उल्टा जलन है। सही जलन कीजिए, सही जलन कीजिए ताकि उसका चलन है। उल्टा जलन है, नहीं समझे? अब इसको थोड़ा खोलूंगा। अपने यहाँ जलन है, फलाना इतना आगे बढ़ रहा है, उसकी दुकान इतनी ज़्यादा है। अब फिर नहीं बोलना चाहता था, लेकिन थोड़ा खोलने के लिए बोलना पड़ रहा है। आजकल हम और आप अपनी परेशानी से परेशान नहीं हैं, दूसरों की आसानी से परेशान है। दूसरा आराम में कहा है, अपनी परेशानी से कोई परेशान, दूसरों की आसानी से परेशान है। जबकि होना क्या चाहिए था, भाई अल्लाह ने उसको दिया, वही अल्लाह हमें देगा। लोग क्या बोलते हैं, मुझे मिले ना मिले, सामने वाले का खत्म हो जाए। मुझे मिले ना मिले लेकिन सामने वाले का खत्म हो जाए। जी नहीं, मुझे भी मिले जैसा उनको मिला। अल्लाह मेरे लिए अगर बेहतर है तो मेरी दुकान 2 4 5 और कर दे, मेरा कारोबार और बढ़ा दे, जिस तरह फलाने को दिया। तो जलना क्यों? तो जलते हैं, जलन है, जलन। और उसका हो गया है चलन, अभी बहुत ज्यादा जलन है। ये सहाबी जो है नेकी के काम में हिर्स कर रहे हैं। अगर नेकी के काम में जलन हो तो और अच्छा है। फलाने भैया इतनी लंबी दाढ़ी रखते हैं, हम भी दाढ़ी रखेंगे, बहुत अच्छा जलन है, अल्हम्दुलिल्लाह। फलाने भाई साहब पहली सब में इमाम के पीछे फजर में नमाजी बन के रहते हैं, मैं भी फजर की नमाज में इमाम के पीछे रहूंगा, ये जलन जायज है? ऐसा चलन होना चाहिए इस जलन का? बोलिए क्या ख्याल है? क्या ख्याल है? होना चाहिए ना कि अगर फजर में इमाम साहब दुआ करे कि अल्लाह मुसलमानों की हालत को सुधार दे, रमजान का महीना दुआओं का महीना है, सुधार दे, तो पीछे आमीन बोलने वाले होने चाहिए कि नहीं होने चाहिए? समझ गए आप? और ज्यादा खोलने की जरूरत नहीं। वो सहाबी 3 दिन के बाद उनके घर चले गए, 3 दिन मेहमान रहे। इससे पता चला मेहमान भी हम और आप 3 दिन रख सकते हैं। तो वो मेहमान साहब क्या किए, रहे, आराम से रहे। वो सहाबी रात में उठते, उठ ही नहीं रहे, ये टुकुर टुकुर ताक रहे हैं। मतलब वो क्या बोलते हैं उसको, रजाई में या किसी में मुंह किए हुए और ताक रहे हैं कि कोई नया काम करेंगे तभी तो जन्नती है। उसी को बोलते हैं टुक टुक ताकना। कुछ भी नहीं। पहली रात गुजर गई, बोले आज हो सकता है कोई नया काम करेंगे, कोई नया काम नहीं किए। आज हो सकता करेंगे, कोई नया काम नहीं किए। 3 दिन के बाद अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने कहा, भाई साहब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको जन्नती कहा है, क्यों कहा है? आप तो नया काम कुछ किए ही नहीं। हम सोच रहे थे कि पूरी पूरी रात आप नमाज पढ़ेंगे, यानी कुछ नया करेंगे ताकि हम भी वो करें और जन्नती बन जाए, जन्नती हो जाए। तो कहा, भाई सुन ले, ये पैगाम हम सब लोगों के लिए है। भाई सुन ले, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे जन्नती कहा है, मेरे अंदर कोई खूबी नहीं है, सिर्फ एक खूबी है, और उसी वजह से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे जन्नती कहा है। वो खूबी ये है कि जब मैं किसी मुसलमान को देखता हूँ कि अल्लाह ने उसको नेमत दी है, तो मैं किसी मुसलमान के बारे में ज़र्रा बराबर भी दिल में कीना नहीं रखता, और मैं किसी से नहीं जलता, हसद नहीं करता। अल्लाह ने नेमत दे रखी है, अल्लाह का शुक्र है, मैं जलता नहीं किसी से। तो अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने कहा, हाज़िही लती बलगत बिक वही अल्लज़ी ला नुतीक़। अरे यही तो खूबी है जो आपके अंदर है कि आप किसी से नहीं जलते हैं, और हम लोगों के अंदर ये ताकत नहीं है। तो यही खूबी है जो आपको जन्नती बना रही। इसलिए मेरे भाइयों, अगर आज अपने यहाँ ख़ानदानी मैटर है, कोई और मसला है, सीने में अगर कीना है, तो उस सीने को
کینے سے صاف کر لیجئے. اور رمضان کا مہینہ آ رہا ہے, جس طرح حج کے بعد دھلائی ہو گئی, دھلائی مطلب ابھی آئے ہیں ماں کے پیٹ سے, اس طرح رمضان گزرا تو نیکیاں کما لیجئے, پورے گناہ ختم. تو معاف کرنے کا مہینہ ہے, جس طرح ہم اللہ تعالیٰ سے معافی مانگتے ہیں. کتنی مرتبہ مانگتے ہیں؟ اے اللہ تو معاف کرتا ہے, معافی کو پسند کرتا ہے, مجھے معاف کر دے. سورہ بقرہ کی آیت جو ہے, آیت نمبر 183 سے 186 187 تک پڑھیے, بیچ میں ایک آیت آ گئی ہے. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. جب میرے بندے میرے بارے میں پوچھے, وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ, اس نقطے پر غور کیجئے. جب میرے بندے میرے بارے میں پوچھے تو اللہ نے یہ بھی نہیں کہا کہ آپ کہہ دیجئے فقل, نا, میرا رب ملنے کے لیے تیار ہے, دعا کو قبول کرنے کے لیے تیار ہے. کم سے کم ہم اور آپ ہاتھ تو اٹھائیں. جب میرے بندے میرے بارے میں پوچھے تو آپ کہہ دیجئے, یہ بھی ورڈ نہیں ہے, سیدھا کہا میں قریب ہوں. اللہ اکبر, عجیب نقطہ ہے اس میں. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ. تو پتہ یہ چلا رمضان کا مہینہ دعاؤں کا مہینہ ہے. خوب دعا کیجئے. اور الحمدللہ ہم اور آپ افطاری کے وقت تو دعا کر ہی رہے ہیں, سحری کے وقت بھی کوئی دعا ہوا ہو رہی ہے, سحری سے پہلے رات میں دعا ہو رہی ہے, چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے ذکر و اذکار کرتے رہے. تو اس کی پریکٹس ابھی سے کیجئے گا تب نہ ہو پائے گا, اور پریکٹس نہیں ہوگی تو کیسے ہو پائے گا. چلیے دن بھر ہم نے گزار لیا, اب افطاری کا وقت آ گیا, اس میں بھی اپنے یہاں جھگڑا. اب آپ لوگ کے یہاں جھگڑا ہے کہ نہیں یہ نہیں پتا مجھے, 5 منٹ کا جھگڑا ہر جگہ چل رہا ہے, چل رہا کہ نہیں چل رہا. مولوی صاحب یہ بات صحیح ہے کہ یہ فتویٰ ہے, لیکن مولوی صاحب یہ تقویٰ ہے. اب کیا جواب دیجیے گا؟ یہ فتویٰ ہے اور یہ تقویٰ ہے, سمجھے کہ نہیں؟ 5 منٹ والا, یہ فتویٰ ہے اور یہ تقویٰ ہے. تو سن سیٹ دیکھ لیجئے ٹائمز آف انڈیا میں, وہی حساب سے چلیے سن سیٹ. اور کبھی کبھی افطار پارٹی ہوتی. افطار پارٹی میں کیا ہوتا, ہم اور آپ ماشاءاللہ دوسروں کو بھی بلاتے ہیں, جو روزہ دار نہیں ہیں وہ بھی آ جاتے ہیں, اور کبھی کبھی پہلے بھی کھانے لگتے ہیں وہ لوگ. اور کیونکہ ان کو ٹوپی بھی پہنانا ہے, شال بھی اڑانا ہے, اور ان کی فوٹو بھی کھینچنی ہے. بھائی چارہ قائم رہے گا, بھائی چارہ قائم رہے گا, ہے نا, بھائی چارہ قائم رہے گا. الحمدللہ اچھی بات ہے بھائی, افطاری کرانا ہے. من فطر صائما کان له مثل اجر غیر انه لا ينقص من اجر الصائم شیئا. سنن ترمذی کتاب الصوم حدیث نمبر 807. جو روزہ دار کو افطاری کرائے گا, پوائنٹ پر غور کیجیے, روزہ دار کو افطاری کرانے کا ثواب ہے. جو روزہ نہیں ہے تو آگے کھا لیا تو ہم اس کو کھلا رہے ہیں تو روزہ دار کو کھلانا. اور عرب کے لوگ ماشاءاللہ مکہ اور مدینہ والے تو بہت کھلانے میں آگے آگے ہیں کہ نہیں؟ الحمدللہ دسترخوان لگتا ہے. اگر ہماری سب مسجدوں میں دسترخوان لگنے لگے, افطاری کا انتظام ہو, سحری کا انتظام ہو, اللہ کی قسم کہتا ہوں اللہ اتنی برکت ہمیں اور آپ کو دیں گے کہ ہم اٹھا نہیں پائیں گے. ایک مسجد بتا دیجئے جس میں افطاری اور سحری کا مسلسل انتظام ہے. آپ لوگ کے یہاں ہے کیا؟ ہے کیا شیخ عبد الحفیظ صاحب؟ ہے نہیں ہے. کیوں؟ مال سینت کے رکھیے گا, کیا کیجئے گا لے جا کے؟ سکھ لوگوں کو جانتے ہیں, سکھ پگڑی والے, اللہ اکبر, دلی چلے جائیے آپ, اس کے گرودوارے ہیں, لاکھوں لوگوں کو وہ کھلا رہے ہیں. اور ان کی ایک ہی دلیل ہے کہ ہم جو لوگوں کو کھلاتے ہیں اوپر والا ہم کو اور دیتا ہے. تو رمضان کا مہینہ کھلانے کا بھی مہینہ ہے, نہ کہ صرف, اب اس کا اشارہ کر دیا مولوی صاحب, کھلائیے کھلائیے لوگوں کو, کھلائیے. ہر دن افطار پارٹی, ہر دن سحری, مسجد کے اندر سب آدمی آئیں گے. امام زہری یا سفیان ثوری رحمہ اللہ کے بارے میں بولتے ہیں رمضان کا مہینہ آ گیا, قراءۃ القرآن و اطعام الطعام, قرآن پڑھنا ہے اور کھانا کھلانا ہے, بس ختم. یہ پوری برکتیں عرب والے لوٹ رہے ہیں بھائی. ہم اور آپ نہ قرآن کی خدمت کر رہے ہیں, نہ کھانے پینے میں آگے ہیں, نہ کھلانے میں. اچھا آپ ہی بتائیے فری والا قرآن کہاں سے بٹتا ہے بھائی؟
ہمارے یہاں سے کہیں نہیں پڑھ سکتا ہے؟ ہمارے پاس پیسے نہیں ہے کیا؟ نہیں حق کا ایمانداری بولیے، پیسے نہیں ہے کیا؟ ایک قرآن کا ہم اور آپ نہیں نکال سکتے ہیں، 10 قرآن کا نہیں نکال سکتے ہیں؟ میرے بھائیو یہ فری والی چیز ہٹائیے، وہ تو ثواب لوٹ رہے ہیں وہ لوگ۔ یہ رمضان کا مہینہ آیا ہے، کھلانے کا مہینہ ہے، راشن بانٹیے، راشن پیکٹ